لام مدینے کی تجلی سے لگائے ہوئے ہیں لام مدینے کی تجلی سے لگائے دل کو ہم مت لائے انوار بنائے ہوئے ہیں اور کشتی اپنی کشتی اپنی کنارے سے لگائے ہوئے ہیں کیا محمد کے ترائے کیا وہ ڈوبے جو محمد کے ترائے ہوئے ہیں اور بڑے بڑے لوگ میں نے کہا نا جو سانس نکالتا بھی بید بھی سمجھتے ہیں جانتے ہو وہ کیا کہتے ہیں شرم و اسیا سے شرم و اسیا سے نہیں سامنے جایا جاتا کیا یہی کم ہے کہ تیرے